अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, 4 हकूमती वज़रा और मुशीरों के ख़िलाफ़ जो FIA और नेब ने इंक्वायरीज शुरू की थी, उनमें से एक इंक्वायरी में तो एक हकूमती ओहदेदार को क्लीन चिट दे दी गई है। मुआविन खुसूसी बराए सेहत जो हैं ज़फ़र मिर्ज़ा, इनको FIA ने आज क्लीन चिट दे दी है। 2 करोड़ जो मास्क चीन को एक्सपोर्ट करने का इल्ज़ाम इन पर आयद किया गया था। ये मीडिया में भी रिपोर्ट हुआ है कि डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा जो मुआविन खुसूसी बराए सेहत हैं, इन्होंने 2 करोड़ मास्क जो हैं फेस मास्क वो एक्सपोर्ट किए चीन को। ये इल्ज़ाम मीडिया में रिपोर्ट भी हुआ और यंग डॉक्टर्स फार्मासिस्ट एसोसिएशन जो है, इन्होंने फिर दरख्वास्त दी थी FIA को कि इन्होंने 2 करोड़ मास्क एक्सपोर्ट कराए हैं और परमिट इन्होंने 6 परमिट जारी किए हैं और इसके बदले 6 करोड़ रुपए इन्होंने रुश्वत ली है। तो ये इंक्वायरी की जाए, ये इल्ज़ाम था और FIA ने इसकी इंक्वायरी की है। आज FIA ने ज़राए के हवाले से ख़बर जारी कराई है, FIA से आई है ज़ाहिर है ज़राए के हवाले से, कि जिसमें डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा को बेकसूर करार दिया गया है और डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा के हवाले से कहा गया है कि इनके ख़िलाफ़ कोई सबूत नहीं मिला, कोई शवाहिद नहीं मिले। जो इल्ज़ाम लगाने वाले थे, जो दरख्वास्त गुजार थे, उन्होंने शवाहिद नहीं दिए, कोई साबित नहीं कर सके कि ज़फ़र मिर्ज़ा ने कोई 2 करोड़ मास्क एक्सपोर्ट करने की कोई इजाज़त दी है, परमिट दी है या इन्वॉल्व हैं। ये एक तो जो मुशीर हैं वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी, वो तो एक इदारे ने क्लियर कर दिया है, लेकिन ज़फ़र मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ इसी इल्ज़ाम के तहत नेब ने भी इंक्वायरी शुरू की हुई है। नेब ने भी एलामिया जारी किया था, कहा था कि ये हम इंक्वायरी करेंगे। और नेब ने सिर्फ ज़फ़र मिर्ज़ा नहीं बल्कि आमिर कियानी जो वज़ीर सेहत थे इससे पहले, उनके ख़िलाफ़ भी नेब ने कहा है कि इंक्वायरी करेंगे, क्योंकि जो मेडिसन्स 100 से 400% जो कीमतें जो मेडिसन्स की महंगी हुई बढ़ी, इस इल्ज़ाम की कि कहीं इसमें कहाँ पे करप्शन हुई है। अभी वो नेब ने ये ऐलान तो किया था, लेकिन अभी नेब की क्लीन चिट नहीं मिली ज़फ़र मिर्ज़ा को भी। लेकिन मेरे जो ज़राए हैं, जो हमारे बीट रिपोर्टर हैं FIA जो कवर करते हैं, उनसे मैंने डिस्कस किया तो उनका ये कहना है कि जब FIA ने रिपोर्ट दे दी और क्लीन चिट दे दी कि ये ज़फ़र मिर्ज़ा मुलविस नहीं है, तो उसके बाद इम्कानात ज़्यादातर यही हैं कि नेब भी क्लीन चिट दे देगा। अब ज़ाहिर है हुकूमती ओहदेदार हैं, क्लीन चिट मिल रही है, बहुत सारे सवालात ज़हनों में खड़े होते हैं। अपोजिशन के किसी शख्स को क्लीन चिट नेब या FIA देने के लिए तैयार नहीं होता। अपोजिशन पर इल्ज़ामात बाद में लगाए जाते हैं, केसेस बाद में बनाए जाते हैं, इंक्वायरीज बाद में बनाई जाती हैं। पहले उनको गिरफ्तार किया जाता है, पकड़ा जाता है, फिर डिस्कस किया जाता है, मुशावरत की जाती है, सोचा जाता है कि अब इस पर केस कौन सा ठोका जाए। कि ये होता है, हुकूमती ओहदेदार हैं तो दरख्वास्तें दी जाती हैं। PTI की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के ख़िलाफ़ BRT केस की जो इंक्वायरी की दरख्वास्त है, वो मेरी मौजूदगी में पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा के रहनुमाओं ने नेब हेड क्वार्टर में आकर चेयरमैन नेब से रूबरू मुलाकात करके दी है। मैं भी उसको कवर करने गया था, लेकिन नेब BRT को भी नहीं छेड़ेगा, उसकी इंक्वायरी भी नहीं करेगा। लेकिन हुकूमती ओहदेदारों के ख़िलाफ़ जब इंक्वायरीज शुरू होंगी और फिर वो ख़त्म हो जाएंगी, क्लीन चिट होगी, तो बहुत सारे सवालात उठते हैं। और ज़फ़र मिर्ज़ा के हवाले से तो ख़ास तौर पर लोग सोच रहे हैं कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ज़फ़र मिर्ज़ा से मुतल्लिक़ कुछ रिमार्क्स ऐसे दिए, कुछ समातों में सख्त रिमार्क्स दिए कि ये क्या कर रहे हैं, इनकी अहलियत क्या है ज़फ़र मिर्ज़ा की, कुछ नहीं करते, और इनको हम अगर इनकी का परफॉर्मेंस ठीक नहीं हुई तो हम अगर इनकी हटाने का सिफारिश करेंगे, हुक्म देंगे। ये चीफ़ जस्टिस के सख्त रिमार्क्स थे। उसके बाद चीफ़ जस्टिस के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया कंपेन चलाई गई। ऐसी कंपेन चली कि वज़ीर आज़म को नोटिस लेना पड़ा। बज़ाहिर वज़ीर आज़म ने कहा कि जो
وہ چیف جسٹس کے خلاف کمپین میں ملوث ہے ان کے خلاف فوری طور پر FIA کو کہا گیا کہ کارروائی کریں۔ ان کے خلاف کارروائی کیا ہوئی، کس کے خلاف ہوئی، کم از کم مجھے میری نظر سے کہیں میڈیا میں کوئی ایک خبر نہیں گزری کہ کسی بندے کو پکڑا گیا ہو، لیکن ہم نے دیکھا کہ ظفر مرزا کا کچھ نہیں ہو سکا۔ ظفر مرزا بڑے تمطراق کے ساتھ اسی طرح ہی بیٹھے ہوئے ہیں اور فگر بتا رہے ہیں کہ بھئی اتنی کرونا کے اتنے مر گئے ہیں، اتنے پیشنٹ ہو گئے ہیں کہ FIA نے بھی ان کو کلین چٹ دے دی ہے، یا واقعی وہ ملوث نہیں ہے یہ تو اللہ جانتا ہے۔ FIA نے رپورٹ جو دی ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کو کلین چٹ ہے۔ FIA نے فیس ماسک چین برآمد کرنے کے معاملے کی تحقیقات میں ظفر مرزا کو بے قصور قرار دیتے ہوئے کلین چٹ دے دی ہے۔ FIA کے مطابق ڈریپ نے ماسک برآمد کرنے کی اجازت قواعد کے تحت اور پاک چین دوستی کے پیش نظر دے رکھی تھی۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA نے 2 کروڑ ماسک کی چین برآمد کرنے کے معاملے کی تحقیقات مکمل کرتے ہوئے رپورٹ تیار کر لی ہے، اور تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق ظفر مرزا پر عائد کوئی الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ درخواست گزار اپنے لگائے الزام بارے کوئی شواہد پیش نہیں کر سکا۔ ظفر مرزا کا ماسک برآمدگی کے لیے پرمٹ اجرا سے تعلق ثابت نہیں ہوا ہے، یعنی یہ پرمٹ نہیں جاری کر سکتے ایکسپورٹ کرنے کی، ماسک ایکسپورٹ کرنے کی ان کے پاس اختیار نہیں ہے، یہ FIA نے کہا ہے۔ انکوائری رپورٹ کے مطابق درخواست گزار ینگ فارماسسٹ ایسوسی ایشن پاکستان کے جنرل سیکرٹری ڈاکٹر فرقان ابراہیم نے رواں برس 25 فروری کو FIA کو دی گئی 3 متفرق درخواستوں میں 2 کروڑ ماسک کی چین اسمگلنگ کا الزام عائد کیا تھا۔ درخواست گزار نے الزام عائد کیا تھا کہ ڈریپ کے CEO ڈاکٹر عاصم رؤف اور ڈائریکٹر غضنفر نے حفاظتی اشیاء کی برآمدگی پر پابندی کے باوجود ڈاکٹر ظفر مرزا کی ہدایت پر 2 کروڑ ماسک کی چین برآمد کے لیے چینی کمپنیوں کو 6 پرمٹ جاری کیے اور ان پرمٹ کے اجرا کے لیے 6 کروڑ روپے بطور رشوت وصول کیے، اور رشوت کی رقم میں سے معاون خصوصی کو یعنی ظفر مرزا کو ادائیگی کی گئی۔ درخواست گزار نے معاملے میں ڈاکٹر ظفر مرزا، CEO ڈریپ ڈاکٹر عاصم رؤف اور ڈریپ کے ڈائریکٹر غضنفر کو فریق بنایا تھا۔ انکوائری رپورٹ کے مطابق ڈریپ نے 30 جنوری کو حفاظتی اشیاء کی برآمد پر پابندی لگائی تھی۔ ڈریپ نے ماسک برآمد کرنے کے لیے چینی کمپنیوں کو پرمٹ جاری کیے تھے۔ ڈریپ نے امپورٹ اور ایکسپورٹ میڈیکل ڈیوائسز رولز 2017 کے تحت پاک چین تعلقات کو پیش نظر ماسک برآمد کرنے کے لیے اجازت نامے جاری کیے تھے۔ FIA نے اپنی رپورٹ میں معاملے کی تحقیقات روکنے کی سفارش کی ہے، یعنی جو FIA کی تحقیقاتی کمیٹی جو تھی اس نے یہ اپنی سفارش دی ہے DG FIA کو کہ ڈاکٹر ظفر مرزا جو ہیں وہ بے قصور ہیں، ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا، اور جو درخواست گزار ہیں جنہوں نے ان کے خلاف درخواست دی تھی انہوں نے بھی کوئی شواہد یا ثبوت اس بات کے نہیں پیش کیے کہ ڈاکٹر ظفر مرزا نے 2 کروڑ ماسک جو ہیں چین برآمد کرنے کی اجازت دی، اور ڈاکٹر ظفر مرزا اجازت دینے کا اختیار رکھتے بھی ہیں یا نہیں یہ بھی ثابت نہیں کر سکا، اور FIA نے کہا ہے کہ یہ ظفر مرزا کا کام ہی نہیں ہے، ان کے ڈومین میں ہی نہیں ہے کہ وہ پرمٹ جاری کریں، یہ ڈریپ نے کیا ہے اور اس کا کام ہے، تو انہوں نے نہیں کیا، اور ڈریپ نے پاک چین دوستی کے پیش نظر یہ کام کیا ہے۔ یہ FIA نے ان کو کلین چٹ دے دی ہے۔ اب نیب میں بھی ظفر مرزا کے خلاف انکوائری اسی کیس کی ابھی چل رہی ہے، آنے والے دنوں میں چیزیں سامنے آئیں گی کہ نیب FIA نے تو کلین چٹ دے دی، اب نیب کیا کرتا ہے۔ نیب کلین چٹ دیتا ہے تو اس کے بعد جو بھی اپڈیٹ ہوگا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، لیکن ایک مشیر میرا یہ کہنا ہے کہ ایک مشیر کو معاون خصوصی کو تو کلین چٹ ایک ادارے نے دے دی ہے، باقی 3 بندے رہ گئے ہیں، نور الحق قادری، غلام سرور خان، نیب میں ان کے خلاف بھی انکوائریز نیب نے کھولی ہیں، اور اس کے ساتھ جو عامر کیانی ہیں وزیر صحت سابق
ان کے خلاف بھی 3 یہ ابھی لٹکے ہوئے ہیں، انکوائریز جو ہے لٹکی ہوئی ہیں۔ اب ان کے خلاف جو ہے ظفر مرزا کے خلاف ایک انکوائری جو نیب کی ہے وہ ابھی رہتی ہے، لیکن ایف آئی اے نے ان کو بے قصور قرار دے کر کلین چٹ دے دی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔